बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं यूसुफ चौधरी। वज़ीर आज़म इमरान खान चौधरियों को मनाने जनाब उनके घर पहुंच गए हैं। ये उनके घर क्यों गए हैं और चौधरियों ने इस मुलाकात से पहले अपोजिशन के किन रहनुमाओं से राब्ते किए हैं, क्या बातें हुई हैं, इस पर बात करेंगे। और फिर फैसल वाडा केस, फैसल वाडा के जो केस है सुप्रीम कोर्ट में, वो इमरान खान का जो फॉरेन फंडिंग केस है उस पे उसके क्या असरात मुरतब होंगे, ये बड़ा एक अहम सवाल है। ये पहले भी मैं इस पर कुछ अर्ज़ कर चुका हूँ, लेकिन आज इस पर थोड़ी सी तफसील के साथ बात करते हैं। आपको पता होगा कि फैसल वाडा साहब MNA थे, उनकी अहलियत चैलेंज हो गई। पता चला जनाब दोहरी शरीयत नहीं छोड़ी, झूठ बोला, गलत बयान अल्फी दिया, वो बाद में साबित हो गया इलेक्शन कमीशन में, और फिर वो सेनेटर हो गए। ये सोच कर के मेरा जो मामला है वो तो कौमी असम्बली की नशिस्त का है, तो सेनेटर हो गया तो वो मामला दब जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। लेकिन वो इलेक्शन कमीशन ने जान नहीं छोड़ी और फिर झूठा बयान हल्फी देने की बुनियाद पर उनको नहल कर दिया 62(1)F के तहत, और ताहयात वो नहली है जैसे कि जहांगीर तरीन और नवाज शरीफ वगैरह की हुई है उस आर्टिकल के तहत। फिर वो गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें कहा चलो दौड़ो, साड़ी जुडिक्शन नहीं है कि तुझे कितों आ गए हो। और फिर वो गए सुप्रीम कोर्ट में। ख्याल ये था कि आम तौर पर जो इलेक्शन के मामलात होते हैं उनमें स्टे हो जाता है, नीचे वाली अदालतों से या ट्रिब्यूनल से, इलेक्शन ट्रिब्यूनल से अगर कोई फ़ैसला आता है तो आम तौर पे वो स्टे हो जाता है। लेकिन इस केस में नहीं हुआ। मैंने पिछले एक व्लॉग में अर्ज़ किया था कि इनका केस कमज़ोर है। सिर्फ एक चीज़ है जो आइनी और कानूनी तौर पर तशरीह की मतकाज़ी है। तो फिर वो सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज उनकी समाअत थी, तो उन्होंने एक CM डाली हुई थी, जनाब स्टे कर दें 9 मार्च को जो इलेक्शन हो रहा है सेनेट का सिंध असम्बली में। तो अगर मेरी नाहली गलत हुई इलेक्शन कमीशन वाली, तो फिर भाई जी वो नया इलेक्शन तो वो का कोई फ़ायदा नहीं। वो सुप्रीम कोर्ट ने जनाब उस पर काफ़ी ऑब्जर्वेशंस दी हैं और उनकी ये जो इस्तदा थी ये मुस्तरद कर दी है। उनका ये इलेक्शन होने दो, लेकिन उसके जो हम हतमी फ़ैसले को, इलेक्शन का जो है हतमी रिज़ल्ट को अपने फ़ैसले से मशरूत कर देते हैं। जब ऐसा आर्डर आता है, मेरा जो तजर्बा है बतौर कोर्ट रिपोर्टर, तो इसका मतलब ये होता है कि केस, दरख्वास्त गुजार का केस जो है वो कमज़ोर है, वरना फौरी तौर पे स्टे हो जाता है। और जो नकात उठाए हैं उसने या दलाइल दिए हैं वो ऐसे नहीं है कि जो पहली ही पेशी पर अदालत जिनसे मुतासर हो जाए, इसलिए उन्होंने हुक्म इम्तनाई जारी नहीं किया। और साथ ही ये कहा है कि जो नताइज हैं झूठा बयान अल्फी देने के, वो कानूनी नताइज का सामना, जो भी झूठा बयान अल्फी देगा उसको कानूनी और आइनी नताइज का सामना तो करना पड़ेगा। ये बात उन्होंने की है। और दूसरा ये मैंने अर्ज़ किया था कि ये फ़र्स्ट इम्प्रेशन का केस है, अपनी नौयत का पहला केस होगा जो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। ये मैं भी लाक कर चुका हूँ। आज सुप्रीम कोर्ट ने मिन्नुअन यही फरमाया है कि जनाब ये फ़र्स्ट इम्प्रेशन का केस है। ये देखना ये है कि इलेक्शन कमीशन के पास जुडिशल इख्तियारात जो हैं वो हैं या नहीं हैं, अगर हैं तो किस हद तक हैं, क्या वो 62(1)F के तहत कार्रवाई कर सकता है। जुडिशल इख्तियारात अगर हैं, कुछ इख्तियारात हैं तो इन्हें अदालत समेत और फिर ट्रिब्यूनल्स वगैरह जो हैं वो जुडिशल कार्रवाई ही करते हैं, लेकिन क्या वो ताहयात नहली वाला इख्तियार जो है 62(1)F वाला वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते। वो मैंने ये माहिरीन से, आइनी माहिरीन से बात की है। उन्होंने कहा कि जनाब इलेक्शंस एक्ट जो है उसके तहत नहली भी होती है और आइन के तहत भी अहलियत चैलेंज की जाती है। जब इलेक्शन कमीशन में या इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में मामला होता है तो फिर वो अगर 62(1)F के तहत नाहल बनता हो और ट्रिब्यूनल उसके तहत नाहल करार दे दे, तो फिर कोई भी अदालत अगर बंदे को कह दे कि ये सादक और अमीन नहीं है, तो फिर 62(1)F के तहत वो ताहयात नहली होती है। यही इशू जो है इसको अदालत जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो देखेगी, जो लग रहा है। और अगर ये फ़ैसला आ जाता है कि इलेक्शन
کمیشن کو جوڈیشل اختیارات ہیں کہ وہ 62(1)(f) کے تحت نااہل کر سکتا ہے کسی رکن اسمبلی کو، تو پھر اس کے اثرات جو ہیں خان صاحب پر بھی پڑیں گے۔ فارن فنڈنگ کیس میں خان صاحب کی جو کہہ لیں آپ ان کی جو ان پر جو الزامات ہیں فارن فنڈنگ والے، وہ بالکل صحیح اور پکے سامنے آ گئے ہیں، اور جو ان کے ظاہر اکبر ایس بابر صاحب جو ہیں انہوں نے آج حتمی رپورٹ، وہ جو خفیہ کچھ رکھے ہوئے تھے انہوں نے والیومز، وہ بھی اوپن ہو گئے، انہوں نے ساری اپنی لسٹ بنائی، دیکھا، اور حتمی رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں سبمٹ کروا دی ہے، الیکشن کمیشن میں سبمٹ کروا دی ہے۔ تو اب سپریم کورٹ والے کیس کو، فیصل وافدے والے کیس کو میں جوڑ رہا ہوں فارن فنڈنگ کیس سے۔ یہ میں نے عرض کیا کہ سپریم کورٹ میں وادی نظر میں بظاہر لگتا یہ ہے کہ ان کے کیس میں اتنی جان نہیں کہ حکم امتناعی عبوری انٹرم حکم امتناعی ہی جاری ہو جاتا، وہ نہیں ہوا۔ اس کا مطلب ہے کہ کیس میں جان ہے الیکشن کمیشن والے کیس میں، جو الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا ہے اس میں وہ تگڑا فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ بھی یہ سمجھ رہی ہے کہ فیصل وافدہ صاحب جو ہیں 62(1)(f) کے تحت جھوٹا بیان الفی اگر دیا ہے تو پھر وہ اس سے بچ نہیں سکتے، اس میں وہ پھنسے، وہ اس میں نہل ہوں گے ہی ہوں گے۔ اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فیصل وافدہ صاحب عمران خان صاحب کو بھی پھنسا رہے ہیں، پھنس جائیں گے عمران خان صاحب بھی اگر سپریم کورٹ کی ججمنٹ میں الیکشن کمیشن کا فیصلہ برقرار رہتا ہے۔ یعنی اس حد تک اس کے جوڈیشل اختیارات کو مان لیا جاتا ہے کہ 62(1)(f) کے تحت ان کے سامنے دراصل یہ ایشو، تھوڑا سا نقطہ اس میں سمجھنے والا یہ ہے کہ ایشو دراصل تھا قومی اسمبلی کا الیکشن چیلنج ہوا تھا، اور اس کے تحت وہ نہل ہوئے تو سینٹ میں بھی نہل ہو گئے، وہ الیکشن، وہ معاملہ جو تھا وہ غیر مؤثر ہو گیا تھا ان کے بقول کہ جناب جب ہم نے وہ سیٹ ہی چھوڑ دی تو پھر نہلی کیسی قومی اسمبلی کی۔ لیکن انہوں نے وہ کیس کو نہیں چھوڑا، اور انہوں نے اس کو جھوٹے بیان حلفی کی بنیاد پر کہ انہوں نے شہریت نہیں چھوڑی تھی، جھوٹا بیان حلفی دیا کہ میں دوہری شہریت کا حامل نہیں ہوں، پاکستانی شہری ہوں، میں نے شہریت چھوڑ دی ہے، اس لیے انہوں نے ٹھپا لگایا ان کی نہلی کا، اور 62(1)(f) کے تحت وہ معاملہ گیا۔ یہ اتنا سا تھوڑا سا فرق ہے۔ اب وہ جو ایشو ہے اکبر ایس بابر فارن فنڈنگ کیس، اس میں بہت دفعہ ہم ذکر کر چکے ہیں، قانونی حوالے بھی دے چکے ہیں کہ کوئی کمپنی، کوئی غیر ملکی حکومت، غیر ملکی شہری، انفرادی طور پر یا غیر ملکی کمپنیاں، وہ ملکی اور غیر ملکی کمپنیاں، ہر قسم کی کمپنیاں جو وہ کسی سیاسی جماعت کو فنڈنگ نہیں کر سکتی، فنڈ نہیں دے سکتی، ورنہ وہ جماعت جو ہے اس کے کئی ایک طریقے ہیں، یا تو وہ جماعت جو ہے تحلیل بھی ہو سکتی ہے، آخری اس کا یہ ہے، یا وہ جو فنڈ آئے ہوئے ہیں وہ ضبط کر لیے جاتے ہیں بحق سرکار۔ لیکن ایشو اس سے اگلا تھوڑا سا اور ہے۔ اب وہ یہ کہہ رہے ہیں اکبر ایس بابر صاحب، جو خفیہ والیومز وغیرہ سارے کھول کے انہوں نے بیان کیے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جناب $70,32,000 جو ہیں وہ غیر ملکی امداد جو ہے پی ٹی آئی کو ملی ہے۔ اس میں وہ آپ کو وہ پتہ ہے، اس کا بھی ذکر ہم کر چکے ہیں، عارف نقوی والی جو ایک کمپنی تھی کرکٹ والی، تو اس کے بھی پیسے ہیں، اور انہوں نے پھر تفصیلات اور بتائی ہیں کہ جناب یہ خود پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ $4 لاکھ جو ہیں وہ ہمارے اکاؤنٹس میں آئے، لیکن اس کی تفصیلات موجود نہیں ہیں۔ اور پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کی 2 کمپنیوں نے $30,33,000 جو ہیں ان کے اکاؤنٹ میں دیے، اور وہ کہتے ہیں کہ 349 مختلف کمپنیاں ہیں جنہوں نے فنڈنگ کی ہوئی ہے ان کو، اور پھر کچھ کینیڈا سے فنڈنگ ہوئی ہے، اور وہ کینیڈا والی فنڈنگ کے بارے میں پھر دبئی سے فنڈنگ ہوئی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ وہاں قوانین ایسے ہیں کہ تفصیلات نہیں مل سکتی۔ بہرحال یہ جو مواد ہے یہ کافی ہے عمران خان کی جماعت کے خلاف کارروائی، پی ٹی آئی کے خلاف کارروائی کے لیے یہ مواد بہت ہے۔ لیکن ایشو اس سے آگے پھر وہ واڈا والا ایشو کیسے جڑتا ہے؟ عمران خان صاحب نے جب بھی اثاثے جمع کروائے جاتے ہیں، ایک طرح سے ریٹرن کہہ لیں، جیسے ریٹرن ہوتی ہے، وہ جمع کروائے جاتے ہیں تو وہ اس میں ایک بیان حلفی لگا ہوتا ہے کہ میں حلفاً یہ کہہ رہا ہوں
کہ جو کچھ میں یہ بیان کر رہا ہوں یہ میرے علم کے مطابق درست ہے، یہ جو بھی میں تفصیلات فراہم کر رہا ہوں میرے نالج کے مطابق درست ہے، اور ظاہر ہے بیان الفی کی بنیاد پہ عدالتوں میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بندہ خاص طور پہ توہین عدالت کے مقدمات میں وہ بندہ جا کے جناب معافی شافی مانگتا ہے یا پھر کوئی بیان دیتا ہے عدالت میں جناب ایسا ہو گیا ایسا ہو گیا، تو عدالت عام طور پر یہ کہتی ہے، یا کوئی یقین دہانی کروائی جاتی ہے کسی طرف سے، تو پھر یہ عدالت کہتی ہے کہ اس بابت آپ بیان الفی دیں، بیان الفی داخل کریں۔ جیسے جب وہ گئے ہیں نواز شریف، تو نواز شریف نے لاہور ہائی کورٹ میں بیان الفی دیا ایک طرح سے، یقین دہانی انڈرٹیکنگ جو دی تھی، شہباز شریف نے انڈرٹیکنگ دی تھی، ان کی بنیاد پہ اس کے جو نتائج ہیں وہ اور قسم کے ہوتے ہیں، زبانی کلامی بیان کے نتائج کچھ اور قسم کے ہوتے ہیں۔ بہرحال وہ بیان الفی جو ہے وہ خان صاحب کا ہو گیا ہے ایک طرح سے بظاہر، اس وقت تک جو حالات نظر آ رہے ہیں، اور اکبر ایس بابر صاحب کا جو فرمانا ہے اس کے تحت وہ اس میں آگے ہیں جھوٹ میں، کہ خان صاحب نے ایک جھوٹا بیان حلفی دیا، اور اگر جھوٹا بیان حلفی ہو، نواز شریف والا اور جہانگیر ترین والے اگر کیسوں کو دیکھیں جو سپریم کورٹ نے ججمنٹس دی ہیں، تو جھوٹ، اور پھر آج فیصل واڈے والے میں جو آبزرویشن دی ہے، ریمارکس دی ہیں کہ یہ تو نتائج پھر بھگتنے بندے نے، وہ اس کے تحت 62(1)(f) میں آ جائیں گے خان صاحب۔ اب اگر فیصل واڈے والا کیس جو ہے ان کی درخواست ہو جاتی ہے مسترد، کیس ان کا بہت کمزور ہے، سامنے نظر آ رہا ہے، نوشتہ دیوار ہے کہ واقعاتی طور پر فیصل واڈا صاحب جھوٹے ہیں، لیکن قانونی اور آئینی اگر مشگافیوں میں جائیں پھر سپریم کورٹ کیا کرتی ہے؟ اگر سپریم کورٹ اس اختیار کو مان لیتی ہے، ٹھپا لگا دیتی ہے، جوڈیشل اختیار جو استعمال کیا ہے، ایک کورٹ آف لا کے طور پہ جو کام کیا ہے الیکشن کمیشن نے، اگر اس پہ ٹھپا لگا دیتی ہے، تو پھر الیکشنز ایکٹ کے تحت نہ صرف پی ٹی آئی کو نقصان ہوگا، وہ تحلیل بھی ہو سکتی ہے، پابندی بھی لگ سکتی ہے، پابندی کا پروسیس وہ کہہ سکتے ہیں شروع کیا جائے، اور یہ مجبور ہوں گے، اور پھر ان کے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کے لیے نقصان ہوگا، سیٹیں خالی ہو سکتی ہیں، اور بیان الفی کی بنیاد پہ خان صاحب جو ہیں وہ 62(1)(f) میں آ سکتے ہیں۔ اکبر ایس بابر صاحب جو ہیں وہ یقیناً اب یہی وہاں درخواست کریں گے کہ جناب یہ تو ہو گیا ثابت حتمی رپورٹ کے نتیجے میں، ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے، تو جھوٹا بیان الفی دیا ہے عمران خان نے، تو 62(1)(f) کے تحت شہادت اور امین نہیں رہے، تو ان کو ڈکلیئر کر دیا جائے کہ یہ اب گھر جائیں، تاحیات نہلی ان کے ماتھے پہ سٹیمپ لگا دی جائے۔ اور یہ میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ مجھے لگتا ہے کہ ایک موقع ایسا آئے گا کہ عمران خان خود سپریم کورٹ میں ترلے کر رہے ہوں گے کہ 62(1)(f) کے تحت تاحیات نہلی نہیں ہوتی، یہ ایک دفعہ تھا، صرف ڈی سیٹ ہوتا ہے بندہ، تاحیات نہل نہیں ہوتا۔ میرا اور مجھے ان کیسوں سے فیصل واڈا والا کیس اور الیکشن کمیشن میں فارنر فنڈنگ والا کیس جو ہے وہ مجھے یہ لگ رہا ہے، اکبر ایس بابر نے جب یہ ڈول ڈالا تھا شروع میں تو مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ کیس لیکن وہ یوں ہی والیومز اور تحقیقات اور جعلی اکاؤنٹس اور پھر ملازمین کے نام پہ فنڈنگ اکاؤنٹ، پارٹی کے اکاؤنٹ بنے ہوئے، یعنی وہ ہر وہ چیز جس کا الزام خان صاحب دوسروں پہ لگاتے ہیں، اللہ ماشاء اللہ خان صاحب نے خود وہی کام کیا ہوا ہے فارنر فنڈنگ کیس میں۔ ویسے تو ہم بات نہیں کرتے شوکت خانم پہ کہ وہ چلو ایک رفاہی ادارہ ہے، اس کے بارے میں جو خواجہ آصف صاحب کہہ چکے ہوئے ہیں وہ بھی آپ کبھی کبھی دیکھ لیا کریں گے جناب، انہوں نے وہ غلط جگہ پہ انویسٹمنٹ کر کے جوا کھیلا جو بھی کیا، تو اس کے نتیجے میں لاکھوں ڈالر کا نقصان ہوا۔ اچھا، اب آتے ہیں جناب سیاسی صورتحال۔ سیاسی صورتحال جناب یہ ہے کہ ماحول ہے گرم، ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ کل میں نے ذکر کیا تھا کہ خان صاحب لاہور آ رہے ہیں، وہ لاہور آ گئے ہیں، اور میں نے عرض کیا تھا کہ چودھریوں کے ساتھ ملاقات جو ہے وہ امکان ہے اس کا، اور غالب امکان ہے کہ خان صاحب ملاقات کریں گے چودھریوں کے ساتھ، کیونکہ چودھری جو ہیں اس وقت ایک طرح سے اتحادیوں کے لیڈر بھی ہیں۔ یہ جو اتحادی ہیں حکومت کے، وہ سارے
खान साहब चौधरियों की तरफ देख रहे हैं। अच्छा, अब जो काफ लीग है उसके 2 MNAs जो हैं वो खान साहब की काबीना के रुकन हैं। खान साहब का ऊपर है हाथ, लेकिन खान साहब मजबूर हो गए हैं कि चौधरी बरादरान के, चौधरी शजात हुसैन और चौधरी परवेज़ इलाही के घर चल कर जाएँ। ये एक मैं समझता हूँ बड़ी मुलाकात से ज़्यादा अहम चीज़ ये है कि खान साहब खुद चल कर उनके पास जाएं, और जो चल कर जाता है वो कुछ मांगने जाता है। वो किसी को देना हो तो वो बुला के भी दे देते हैं, यार वो जानता हुए दाने ले जी हैं, और जब जब लेना हो तो फिर खुद चल कर जाना पड़ता है। तो खान साहब जो हैं वो अब चौधरी बरादरान के घर गए हैं। अच्छा, चौधरी बरादरान भी बड़े करून ने वैसे है आपस की गल। वो कल जब जमात इस्लामी का वफद गया है सिराजुल हक साहब वाला, तो वहाँ वो भी थे लियाकत बलोच साहब और दीगर लोग, उनकी परवेज़ इलाही साहब से मुलाकात नहीं हो सकी। वहाँ शजात हुसैन साहब से वो उन्होंने तीमारदारी की, गपशप लगाई और हास्य मजाक दी गल्लां भी होंदी रही हैं। उन्होंने ज़राए ये बता रहे हैं कि वज़ीर आला के तौर पे शेरवानी सिलवाने की बात की कि शेरवानी वगैरह तैयार कर ली है जमात इस्लामी वाले ने, क्या शजात हुसैन ने। उनका यार शेरवानी समाने में कितनी देर लगती है बतौर वज़ीर आला। वो इमरान खान भी नहीं मान रहे और शायद नवाज शरीफ नहीं मान रहे, राब्ते हमारे दोनों से हैं। वो एक वीलाग में मैंने कहा था कि अगर अपोजिशन वाले परवेज़ इलाही को ये ऑफ़र दे रहे हैं कि भाई आप वज़ीर आला बन जाएँ, सबको तोड़ लें, जितने भी इत्तेहादी हैं अपने साथ मिला लें और इमरान को घर भिजवाएँ और आप वज़ारत आला के मज़े लें, तो मैंने ये कहा था कि अगर यही ऑफ़र इमरान खान लगा दे इनको, परवेज़ इलाही को, तो फिर अगर वज़ारत आला ही उन्होंने 1.5 साल या 16 माह करनी है, 17 माह, तो फिर तो वो उस तरफ से भी कर सकते हैं। उसके फिर क्या नताइज होंगे वो सोचना उनका काम है कि वो अगले इलेक्शन में उसके क्या असरात होंगे। अच्छा हाँ, जमात इस्लामी वाली जो बात है ना, जो करू काम डाला इन्होंने, जमात इस्लामी को इन्होंने ऐसे चक्कर कैसे दिया। पता ये चला है कि वहाँ ये परवेज़ इलाही साहब भी उस मीटिंग में उन्होंने बैठना था, तो परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो मौजूद नहीं थे। तो उन्होंने पूछा कि जनाब कितने है परवेज़, तो बताया गया कि जनाब उनकी तबीयत ठीक नहीं, वो डॉक्टर के पास गए हुए हैं। लेकिन वो उस वक्त डॉक्टर के पास नहीं थे, वो असम्बली में सहाफ़ी तंजीमों से बात कर रहे थे। ये पिका शिका पे और सहाफ़ियों के बहबूद के हवाले से दीगर के मामला थे, उस वक्त तो वहाँ थे, डॉक्टर के पास नहीं थे। अच्छा, हाथ हो गया ना जमात इस्लामी के साथ, समझ लें आप कल कि वो परवेज़ इलाही से, वो वजह शायद उसकी ये होगी कि परवेज़ इलाही के साथ वो जैसे वो बातें जो चौधरी शजात हुसैन ने बहुत सारी बातें परवेज़ इलाही पे डालनी होंगी कि अच्छा भी परवेज़ होंदा तो फिर करते हैं गल यही। और ये जमात इस्लामी ने कहा तेल देखो, तेल की धार देखो, लेकिन असल बात ये है, हकीकत ये है कि उसकी शूरा ने ये मंजूरी दे दी हुई है कि अगर तहरीक अदम एतमाद आती है तो फिर हम तहरीक लाने वालों के साथ होंगे और खान साहब के ख़िलाफ़ होंगे, क्योंकि हमारी तो पूरी जो तहरीक है वो चल ही खान की गलत पॉलिसियों के ख़िलाफ़ रही है। तो फिर हम अगर उस दिन गायब हो गए, वोट ना दिए, तो इसका मतलब खान साहब की हिमायत कर रहे हैं, तो लोग इतने वो अब नहीं रहे, बोले नहीं है कि जनाब हम गैर जानबदार होगी, वो बात नहीं चलेगी, वो मामला नहीं चलेगा। अच्छा, अब इसमें जो चौधरी बरादरान है, वो मैंने कहा ना खान साहब तो चले गए, चौधरी बरादरान ने इस मुलाकात से पहले, ये मुलाकात अचानक तय नहीं हुई, 2-3 दिन से बातें चल रही थी, राब्ते शाब्ते हो रहे थे, तो वो जनाब उन्होंने राब्ते शाब्ते किए। फिर किससे राब्ते किए होंगे? यस, जरदारी साहब और मौलाना साहब से। इतला ये है कि इमरान खान की मुलाकात से पहले उन्होंने एक मरतबा फिर अपोजिशन लीडर जो हैं रहनुमा, उनसे राब्ता किया है, गपशप हुई है, कोई बात हुई है, और उन्हें कहा गया कि जनाब ये बातें हमारी तय हुई थी, जो फ़ैसला करना है जल्दी कर लें, क्योंकि हमने वो खान साहब पीछे पै गया साढ़े कि आजो यार ना करो हैं, क्यों दूर दूर रहंदे हुजूर मेरे कोलों, होया कि कसूर मेरे कोलों, इस टाइप जो है खान साहब ये कहते फिर रहे हैं। तो खान साहब को हम अब क्या कहें, हम तो इत्तेहादी हैं उनके, तो हम उन्हें इस तरह 2 टोक खान साहब को जो है ना वो जवाब नहीं दे सकते। तो आप अगर वो जो वादे वईद करके गए हैं उन पे अमल पैरा होते हैं
ہمیں یقین دہانی کرواتے ہیں تو پھر اسی خان صاحب نو کھل کے ویر جانے ہیں. لیکن وہاں سے ابھی انتظار ہے بہت ساری چیزوں کا. تو یہ بظاہر تو ایسے لگتا ہے کہ خان صاحب خبر تو یہی نکلے گی کہ خان صاحب نے چودھریوں کو منا لیا، لیکن وہ یہ منانا اسی طرح کا ہے جیسے چودھری صاحب نے جہانگیر ترین کو منایا ہوا ہے یا کسی اور ایسے دوستوں کو منایا ہوا ہے. یہ معاملہ اسی طرح ابھی وہ رہنا ہے اسی میں ششو پنج میں. تو خان صاحب بہرحال گئے ہیں. یہ ایک میں سمجھتا ہوں اچیومنٹ، پہلے میں نے عرض کیا ہے شاید کہ یہ اچیومنٹ یہ ہے چودھریوں کی کہ وزیر اعظم صاحب گھر چل کے گئے نا، جو مرضی بہانے کر لیں. پرویز شاد سن پہلے بھی تو بیماری سی نا، تو پھر وہ جو رابطے شابطے ہیں ان کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، ان کی طرف سے کیا جواب آیا ہے، وہ میں پیچھے لگا ہوں اصل خبر کے لیے. وہ شام کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر رکھے پوری پکی خبر اگر ملتی ہے. وہ جو رابطے ان سے کیے ہیں پہلے چودھریوں نے مولانا صاحب سے، زرداری صاحب سے، اور یہ مجھے نہیں کنفرم کہ شہباز شریف سے ہوا ہے دوبارہ رابطہ یا نہیں، لیکن ان دو بندوں سے جو رابطے شابطے وہ کر رہے ہیں، جب پیغام رسانی ادھر ادھر ہوئی ہے اس کی کیا تفصیلات ہیں. ظاہر ہے وہ تو عدم اعتماد کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، اور پھر ان کو وزیر اعظم کو کیسے چکر دے رہے ہیں. یہ ساری باتیں تفصیلات جو ہی اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ آئیں گی تو میں گوش گزار کر دوں گا. اب مجھے دیجیے اجازت. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.